صلی علی سیدنا محمد نور الانوار و سر الاسرار و سید الابرار و علی آلہ و صحبہ و بارک وسلم اللهم صلی علی سیدنا محمد نور الانوار و سر الاسرار و سید الابرار و علی آلہ و صحبہ و بارک وسلم اللهم صلی علی سیدنا محمد نور الانوار و سر الاسرار و سید الابرار و علی آلہ و صحبہ و بارک وسلم آمین. جو کچھ بھی ملک فرمایا گیا الہ العالمین اس کا صاحب حضور شہنشاہ علیہ تحیت و تسلیم کی ذات مبارک پیش کرتے ہیں. مولا کریم منظور الہ العالمین ہمارے شہنشاہ کریم علیہ السلام کے دست پاک سے یہ صاحب حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر کے ہمارے شہنشاہ کریم علیہ السلام کی ذات مبارک تک سر مرسلین اور ان کی امتوں کا نصیب فرما. مقصود